Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। गुज़िश्ता प्रोग्राम में मैंने गुफ्तगू की थी, एक तनकीद के ऊपर एक छोटा सा तज्ज़िया पेश किया था कि तनकीद की अहमियत क्या है, तनकीद किस तरह हम पॉजिटिवली काम करती है और कैसे जो है इसकी खूबियाँ क्या हैं, किसी मुआशरे को बेहतर तरफ ले जाने में इस कितना कमाल रखती है। लेकिन उसी के बारे में एक सवाल उठा कि जो मनफी तनकीद जो कि हमारे मुआशरे का खासा है, इसके ऊपर भी बात की जाए। और बिल्कुल दुरुस्त बात है, जायज़ है, और मैं समझती हूँ ये बहुत अहम सवाल है क्योंकि हम इसके बिल्कुल बरक्स खड़े हैं। जो मुआशरा जब भी किसी उस चीज़ के साथ जो उसके ऊपर खड़ा हो जाता है, मुखालिफ में तनकीद के किसी पॉजिटिव चीज़ को उसकी पॉजिटिविटी देखने से इनकारी होता है, तो जाहिर सी बात है उसका मेन जो उसकी रीजनिंग है वो यही होती है क्योंकि उनके यहाँ उसी चीज़ की नेगेटिविटी की भरमार होती है। जब आप देखेंगे कोई मुआशरा टॉक्सिक होता है उसी चीज़ से, उसी पहलू के बेजाय इस्तेमाल से, तो वो ऑब्वियसली उसकी पॉजिटिविटी देखने से इनहराफ करता है। ये एक नेचर है उस चीज़ की, उस जो प्रॉब्लम की, उस इशू की जो हमारे यहाँ फेस किया जाता है बहुत बड़ी तादाद पे। हमारे मुआशरे का खासा ही नेगेटिव तनकीद है। आपको बेजा तनकीद, बेजा रोक टोक, बेजा मामलों के ऊपर नज़र रखना, बेजा की इंटरफेरेंस और जो उसकी वजह से टॉक्सिक होती एनवायरनमेंट जो है हमारे यहाँ अमूमन नज़र आती है, जिसकी वजह से समाजी जो पूरा हमारा ढांचा है वो आपको बहुत खतरनाक हद तक जो है वो टॉक्सिक नजर आता है। नौजवानों के लिए खास तौर पे, इवन के एडल्ट्स भी जो है स्ट्रेस और डिप्रेशन, क्योंकि हमारा जो क्लोज्ड फैमिली सिस्टम है उनमें तो हम एक दूसरे की इनफरादियत को समझने या इनफरादियत को रियलाइज करने के काबिल ही नहीं। हम किसी इंसान को समझते ही नहीं, वो इनफरादी वजूद है, उसकी अपनी स्पेस है, उसका अपना एक जो है लेवल ऑफ थिंकिंग है, हम उसको इसका हक नहीं देते। उसकी वजह से हम उसके ऊपर वो पैटर्न, वो बाउंड्रीज लगाते हैं जो सदियों से चलती आ रही हैं उसी मुआशरे में, किसी भी रेवड़ को जो है अपनी लाइन में रखने के लिए कि वो रेवड़ में से कोई भी भेड़ जो दूसरी तरफ निकले तो हम उसके ऊपर वो लोग, वो जिस तरह एक आप देखेंगे गुडरिया जो है, जो शेपर्ड होता है, वो कैसे अपने साथ 2-3 कुत्ते रखता है हर वक्त, जो उस रेवड़ को हर वक्त एक लाइन में रखते हैं। कोई भेड़ उस तरफ मुंह करे तो वो कुत्ते भौंकते हैं, उसको तवज्जो दिलाते हैं कि वापस उस तरफ आओ, तुम्हारा रास्ता गलत है। और ये हमारे मुआशरे का सिस्टम जो है ये इस रेवड़ की तश्कील के ऊपर जो है दिया गया है, तश्कील दिया गया है इस रेवड़ की शेप पे। इसलिए हमारे यहाँ जो है आपको नेगेटिव तनकीद नजर आती है, नेगेटिविटी नजर आती है, उसकी इंतहा है, इतनी इंटरफेरेंस है कि उसकी टॉक्सिक एनवायरनमेंट होती है। अब देखिए पॉजिटिव और नेगेटिव, इन दोनों के दरमियान में बाउंड्री क्या है, हमें यहाँ कहाँ पे क्लैरिटी होगी, कहाँ पे हमें क्लियर विजन नजर आएगा कि क्या चीज हमारे लिए नेगेटिव है, क्या पॉजिटिव है। इसकी जो लाइन है, उसका जो बैलेंस सिस्टम है वो फितरती जो है हमारे अंदर मौजूद है। अब इसको कैसे हम देखेंगे इनफरादी सतह पे, ये बड़ी आसान सी बाउंड्री लाइन है जो मैं यहाँ क्लियर करूंगी कि आपको कहाँ लगे ये नेगेटिव है, कहाँ लगे पॉजिटिव है। अगर कोई आपको मैं कहता है कि पॉजिटिवली कोई काम आपने किया है, जिस चीज को आपने बेहतर समझ के किया और बेहतर ही उसके हुआ, लेकिन जहां पे कमी बेची थी कोई उसको आपको अप्रोच करता है और कहता है, आपको फीडबैक देता है उसके बारे में कि ये काम की पॉजिटिविटी ये थी, ये इसके अच्छे नताइज थे, यहाँ पे इम्प्रूवमेंट की जरूरत थी, पहला काम आपने यहाँ तक किया जो कि उसके ये हमें नताइज नजर आए, आगे से अगर इसको आप इस लाइन पे लेंगे तो वो बेहतर होगा। ये एक बिना किसी रॉन्ग इंटेंशन के आपके ऊपर जो है एक फीडबैक की तरह असरअंदाज करती है, आपको एक इम्प्रूवमेंट की तरफ तवज्जो दिलाती है। उसका मकसद कतन आपकी लेग पुलिंग नहीं है, आपको बड़ा क्लियर आपका जो है आपकी जो तबीयत उस चीज को रियलाइज करती है। गो कि कहीं ना कहीं हमें फील होता है कि ये फीडबैक जो है ये हमें पूरी तरह नहीं, हम उसका एक इंसानी नेचर है कि हम हमेशा एक चाहते हैं कि हमें जो है उठाया जाए या वाह की जाए, लेकिन उससे हट के जब हमें फीडबैक में कहीं कोई थोड़ी सी नजर आती है कि हमें तवज्जो दिलाई गई है बेहतरी की तरफ, हमें वो भी हैंडल करनी जो है कदरे मुश्किल होती है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं। लेकिन
پھر بھی یہاں پہ آپ اس کی ٹون، اس کی انٹینشن اور اس معاملے کو سمجھنے کے لیے لاجک استعمال کریں تو آپ کو وہ کلیئر ہو جاتی ہے چیز کہ اس چیز میں نہ تو انٹینشن رانگ ہے، نہ تو اس کی ٹون ٹاکسک ہے، اور نہ ہی اس کے اندر جو ہے کوئی ایسی انٹینشن شامل ہے جو آپ کی لیگ پولنگ یا آپ کی جیلسی یا کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو پیچھے کی طرف کھینچتی ہے. آپ کو بڑا کلیئر ویژن ملے گا. لیکن اس کے برعکس اگر آپ کو جو نیگیٹیوٹی نظر آئے، جہاں ہر وہ فیڈ بیک، ہر وہ چیز، وہ جو کسی کی رائے جو آپ کو ایک اینگر کریٹ کرے آپ کے اندر، ایک آپ کو ایک دم سے آپ کو جو ہے آپ کو ہرٹ کرے، آپ کو پین محسوس ہو، آپ کو بلنگ محسوس ہو، آپ کو ایسا فیل ہو کہ یہ اس انسان کی انٹینشن جو ہے کسی بھی طرح آپ کی پازیٹیوٹی کو جو ہے وہ ایڈمائر کرنے کی بجائے یا اس کو بہتر کرنے کی بجائے، امپروو کرنے کی بجائے وہ آپ کو نیگیٹو ہے، آپ کو جو کھینچ رہی ہے پیچھے کی طرف، یہ آپ کے اندر فطرت کا بیلنس موجود ہے، صرف اس کو ری ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہم عموماً ان چیزوں پہ ورک نہیں کرتے. جب ہم اس چیز کو اپنے اندر ورک کریں گے، اپنے اندر سے ان چیزوں کو کلیئر کریں گے کہ ہم نے کیسے کس چیز کو لینا ہے، کیسے کسی پہلے خود پہ ورک کیجئے، تو ہمارے یہ بیلنس سسٹم جو ہے فطرت نے ہمیں دیے ہیں، ہمارے اندر موجود ہیں، اس میں خود بخود ہمیں کلیئرٹی محسوس ہوگی. کس کی انٹینشن کیا ہے، کس کی کیا ہے، ہمیں ہمارے اندر ایک بڑی کلیئر باؤنڈری جو ہے وہ خود بخود کریٹ ہو جائے گی، جو ہمیں نیگیٹو اور پازیٹیو کے درمیان میں ایک دیوار کی طرح حائل ہوگی. ہمیں خود بخود فیل ہوگا کہ یہاں سے ہمیں نیگیٹو وائبس آتی ہیں، یہ چیز ہمیں تھوڑی بہت تو ٹھیک ہے، ہمیں پسند نہیں آئی، لیکن اس کی انٹینشن غلط نہیں ہے. ہمیں خود فیل ہو جاتی ہیں یہ چیزیں، تو یہ چیز ہمیں پازیٹیو کرتی ہے. جب ہم پازیٹیو کی طرف جاتے ہیں، انٹینشن کی طرف جاتے ہیں، فیڈ بیک کو لیتے ہیں، امپروومنٹ کی طرف دیکھتے ہیں، تو وہ آبویسلی سلولی ہمیں وہ چیزیں ہمیں امپروو ہوتی ہیں، اور ہم آئے دن اس کو بہتر خود بھی اس چیز کو جو ہے ڈائجسٹ کرنے کی صلاحیت پیدا کر لیتے ہیں. آئی بار بار اس پہ ورک کریں تو ساتھ ساتھ وہ امپروو بھی کرتی ہے ہمیں. اسے کہتے ہیں پازیٹیو تنقید. اور جہاں نیگیٹو ہے وہ آپ کو کبھی امپروو نہیں کرتی، ہمیشہ ہرٹ کرتی ہے، بلی کرتی ہے، پین فل ہوتی ہے. اور پھر اس کی وجہ جو وجوہات ہیں نیگیٹیوٹی کی، وہ ہمارے معاشرے کی ہیبٹس ہیں. ہمارا معاشرہ کلی طور پہ صدیوں سے اس کی ایک ہیبٹ بنی ہوئی ہے کہ انہوں نے لیگ پولنگ کرنی ہے، انہوں نے نیگیٹو کرنے، کیونکہ وہ ریوڑ کی تشکیل ہے، وہ ریوڑ ہے. ان کا مقصد اپنی باہر نکلتی ہوئی ریوڑ سے بھیڑ کو واپس لے کے آنا ہے. اس کا مقصد امپروومنٹ نہیں ہے، بلکہ اس ریوڑ کو جیسے تیسے آگے لے کے جانا ہے، گھسیٹنا ہے، اس گاڑی کو دھکیلنا ہے. تو ان میں پازیٹیوٹی یا فیڈ بیک یا ان میں جو امپروومنٹ کے تو کوئی چانسز موجود نہیں. تو اس لیے ہمیں یہاں کو اس معاشرے کی نفسیات کو سمجھتے ہوئے اس چیز کو کلیئر کرنا ہے. جب آپ کو کوئی نیگیٹو تھاٹس یا نیگیٹو انٹینشن یا کوئی ایسی چیز لگے کہ جو ہائیلی آپ کو جو ٹاکسک انوائرمنٹ ہے سوسائٹی کی، تو آپ کو وہاں سے اس کو ڈی ٹاکس کیسے کرنا ہے، آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے. ان چیزوں سے کیسے اپنے آپ کو پل اوے کرنا ہے، اس کا کام خود ہم ہی کرنا ہے. ہمیں پتا ہے ہماری سراؤنڈنگ کتنی ٹاکسک ہے، نیگیٹو ہے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. ہمارا معاشرہ، چاہے وہ ہمارے آباء و اجداد ہوں، ہمارے بڑے ہوں، فور فادرز ہوں، آپ جہاں تک جائیں گے انوائرمنٹ سوسائٹی کی حد درجہ ٹاکسک ہے. اور وہ پازیٹیو تنقید نہیں، نیگیٹو ہے. مقصد جیلسی ہے. کوئی بھی انسان اوپر اٹھتا ہے اس سے جیلسی ہے، کیونکہ ہم میں خود کوئی چیز پازیٹیو نہیں ہوتی. ہم کسی کو پازیٹیو کرتا دیکھ نہیں سکتے، ہم اس کی پازیٹیو کے اوپر بھی مہر لگا دیتے ہیں کسی نہ کسی ایسی چیز کی جو نیگیٹو ہوتی ہے، اس کو ہرٹ کرتی ہے، اس کو ڈی گریڈ کرتی ہے، اس کو پل ڈاؤن کرتی ہے. تو یہ چیزیں جب آپ کو فیل ہوں کہ کوئی چیز آپ کو نیچے کی طرف کھینچ رہی ہے، آپ کو ہرٹ کر رہی ہے، تو اس کو کیسے آپ نے اس ٹاکسک انوائرمنٹ سے خود کو ڈی ٹاکس کرنا ہے. یہ چیز بھی ورک کرتی ہے جب ہم ان چیزوں کو باؤنڈرائز کرتے ہیں، کلیئر باؤنڈری لے کے آتے ہیں پازیٹیو اور نیگیٹو کے درمیان میں. پھر آٹومیٹکلی ہم نیگیٹو کو جب سمجھنے لگ جاتے ہیں، ہم اس سے پیچھے ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں. ہم ان کے درمیان میں ایک بڑا کلیئر جو ہے اپنے اندر ایک باؤنڈری لیتے ہیں، تاکہ ہمیں ان کی جو زہریلی جو اثرات ہیں وہ ہماری شخصیت پہ نہ ہوں. اس کے لیے ورک کیا جاتا ہے، اس کے لیے کھینچا جاتا ہے خود کو، ان کے درمیان میں سپیس لی جاتی ہے، کلیئر باؤنڈری لگائی جاتی ہے ان تمام، اور خود کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی جاتی ہے. یہ تمام چیزیں جب ایک ساتھ ورک کرتی ہیں تو ہمارے پہ آٹومیٹکلی ان چیزوں کے اثرات جو ہیں وہ کم ہونے لگتے ہیں.